अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं सबीहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। मोदी हुकूमत के 9 साल मुकम्मल, कांग्रेस ने पूछे 9 सवाल। शोहर की आखिरी रसूमात अदा करने के चंद घंटों बाद ही बीवी ने कर ली खुदकुशी। बेटे का कत्ल करके बाप कटा हुआ सर लेकर पहुंच गया पुलिस स्टेशन। और आज़मीन हज के लिए ज़रूरी इत्तला, हुज्जाज के सामान में 4 चीज़ों की इजाज़त नहीं। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना पॉलीसेट के नतायज जारी हो गए। कमिश्नर फ़नी तालीम नवीन मित्तल ने नतायज का ऐलान किया। पॉलीसेट इम्तहानात में 82.7% तलबा कामयाब हुए हैं। लड़कियों ने 86.63% कामयाबी के साथ बेहतरीन मुजाहरा किया। इस माह की 17 तारीख को पॉलीटेक्निक कोर्स में दाखिलों के लिए मुनक्किदा पॉलीसेट इम्तहान में 98,274 तलबा शरीक हुए थे। पॉलीसेट में हासिल करदा रैंक की बुनियाद पर रियासत भर के पॉलीटेक्निक कॉलेजेस में इंजीनियरिंग, नॉन इंजीनियरिंग, टेक्नोलॉजी कोर्स, एग्रीकल्चर डिप्लोमा से टेक्नोलॉजी, आर्गिंग और एग्रीकल्चर कोर्सेस में दाखिले फ्राहम किए जाएंगे। प्रोफेसर जयशंकर एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, पीवी नरसिम्हा राव तेलंगाना यूनिवर्सिटी इस सिलसिले में बहुत जल्द नोटिफिकेशन जारी करेंगे। एनडीए हुकूमत ने अपने इक़्तिदार के 9 साल मुकम्मल कर लिए हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने 26 मई सन 2014 को वज़ीर आज़म के तौर पर मुल्क की बागडोर संभाली थी। मोदी हुकूमत के 9 साल मुकम्मल होने पर कांग्रेस ने बीजेपी को निशाना बनाया है। कांग्रेस ने अपने ट्विटर हैंडल से कई ट्वीट्स में वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से 9 सवालात पूछे हैं। 9 साल मुकम्मल होने पर कांग्रेस ने हुकूमत पर तंज करते हुए हुक्मरानी पर कई सवाल उठाए हैं। कांग्रेस जनरल सेक्रेटरी जे राम रमेश ने कहा है कि कांग्रेस वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से 9 सवाल पूछना चाहती है। उन्होंने कहा कि हम 9 साल 9 सवालात के लिए एक दस्तावेज भी जारी कर रहे हैं। ये नाकामी के 9 साल हैं। इन ट्वीट्स में कांग्रेस ने गुज़िश्ता 9 सालों को बीजेपी हुकूमत की नाकामी के 9 साल का नाम दिया है। कांग्रेस ने कहा कि ये नाकामी के 9 साल हैं। पार्टी ने कहा कि ये 9 साल मुल्क के लिए मसाइब के हैं। पिछले 9 सालों में आइन, जमहूरियत, किसान, पहलवान बिशुमुल मुल्क का कोई भी तबका मोदी के हमले से महफूज नहीं रहा। वज़ीर आज़म मोदी ने मुल्क को कई दहाइयों पीछे धकेल दिया है। ये नाकामी के 9 साल हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से कांग्रेस के 9 सवालात। कांग्रेस ने ट्वीट किया, मोदी हुकूमत ने 9 साल मुकम्मल कर लिए हैं। इस मौके पर हमारे पास वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी से 9 सवालात हैं। पीएम मोदी खामोशी तोड़कर जवाब दें। पिछले 9 सालों में मोदी सरकार करोड़ों नौजवानों का रोजगार छीनने में आलमी लीडर बन गई है। कांग्रेस ने पूछा, मुल्क में महंगाई और बेरोजगारी क्यों आसमान को छू रही है। अपने अगले सवाल में पार्टी ने पूछा, ऐसा क्यों है कि गुज़िश्ता 9 सालों में किसानों की आमदनी दुगनी नहीं हुई। अडानी को फायदा पहुंचाने के लिए LIC और SBI में कमाई गई रकम दांव पर लगाई गई। पार्टी ने मजीद सवाल किया, ऐसा क्यों है कि चीन को आंख दिखाने की बात करने वाले वजीर आजम ने उसे 2020 में क्लीन चिट क्यों दी, जबकि वो अभी तक हिंदुस्तानी जमीन पर काबिज है। कांग्रेस ने अपने अगले सवाल में पूछा, ऐसा क्यों है कि इंतखाबी फायदे के लिए जानबूझकर तफरकाबाजी की सियासत को हवा दी जा रही है और मुआशरे में खौफ की फिजा पैदा की जा रही है। शोहर की अचानक मौत का गम बर्दाश्त न करते हुए उसकी आखिरी रसूमात अदा करने के चंद घंटों बाद ही बीवी ने खुदकुशी कर ली। ये अफसोसनाक वाक़या हैदराबाद के अंबरपेट में पेश आया। तफसीलात के मुताबिक हैदराबाद के वनस्थलीपुरम से ताल्लुक़ रखने वाला 31 साला मनोज पेशे से सॉफ्टवेयर इंजीनियर है। मनोज, जो अमरीका में डलाज में क़याम पजीर था, 1.5 साल कबल DD कॉलोनी अंबरपेट की 29 साला साहिती से शादी की। शादी के बाद मनोज अपनी बीवी को लेकर अमरीका चला गया, लेकिन जारिया महीने की 2 मई को साहिती अपने वालिदैन से मिलने हैदराबाद आई थी। 20 मई को मनोज को दिल का दौरा पड़ा और उसके दोस्त उसे इलाज के लिए हॉस्पिटल ले गए। इलाज के दौरान मनोज की मौत हो गई। जब साहित्या को इस बात का इल्म हुआ तो वो फूट फूट कर रो पड़ी। मनोज की लाश 23 मई की रात वनस्थलीपुरम पहुंची और 24 मई को आखिरी रसूमात अदा की गईं। आखिरी रसूमात अदा करने के बाद साहिती अपने वालिदैन के साथ DD कॉलोनी पहुंची और चंद घंटों बाद मकान के एक कमरे में फैन से लटक कर फांसी ले ली। इस तरह चंद घंटों के अंदर नौजवान जोड़े की जुदाई से दोनों खानदानों में गम की लहर दौड़ गई। लेक्चरर्स कॉलोनी हयात नगर में एक दिल दहला देने वाले हादसे में अपार्टमेंट के पार्किंग एरिया में एक कार के जद में आकर 3 साला बच्ची फौत हो गई। तफसीलात के मुताबिक 3 साला डकड़की लक्ष्मी के माँ बाप मजदूर पेशा बताए गए हैं। कल वो काम के लिए हयात नगर इलाके के एक अपार्टमेंट में आए हुए थे। दोपहर के खाने के बाद लड़की सो गई। धूप से महफूज रखने के लिए लड़की को उसकी माँ ने अपार्टमेंट के सेल्लार में पार्किंग के मुकाम पर सुला दिया और काम पर चली गई। इसी दौरान कृष्णा नामी शख्स कार में वहाँ पहुँचा, जो उसी अपार्टमेंट का
رہنے والا بتایا گیا ہے اور اس نے اپنی کار پارک کرنے کی کوشش کی۔ اسی دوران انجانے میں گاڑی لڑکی کے اوپر سے گزر گئی، جس کے نتیجے میں لڑکی کی موت ہو گئی۔ پوچھ تاچھ کے دوران کرشنا نے بتایا کہ لڑکی اسے نظر نہیں آئی۔ کرشنا محکمہ آبکاری کا ملازم بتایا گیا ہے۔ اس حادثے کا CCTV فوٹیج تیزی کے ساتھ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ تلنگانہ کے نارائن پیٹ ضلع میں 2 موٹر سائیکلوں کے تصادم میں 4 افراد ہلاک ہو گئے۔ مرنے والوں میں ایک خاتون بھی شامل ہے۔ تفصیلات کے مطابق نارائن پیٹ ضلع کے کرشنا منڈل میں 2 تیز رفتار موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرا گئیں۔ اس حادثے میں 4 افراد کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ یہ واقعہ جمعہ کی صبح کی اولین ساعتوں میں منڈل کے نالاگٹو میں پیش آیا۔ مقامی افراد کی اطلاع پر پولیس نے فوری طور پر موقع پر پہنچ کر امدادی کارروائیاں شروع کر دیں۔ مرنے والوں کی شناخت اشوک، انجنیو، انیرودھ اور نرسمہا کے طور پر ہوئی ہے۔ پولیس نے کیس رجسٹر کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ ریاست آندھرا پردیش کے پلناڈو میں ایک باپ نے اپنے بیٹے کا قتل کرنے کے بعد اس کا سر تن سے جدا کر دیا اور کٹا ہوا سر لے کر پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ گنڈپلی وڈر کالونی میں باپ ویریا اور اس کا بیٹا کشور ساتھ رہا کرتے تھے۔ بیٹا کشور شراب کی لت کا شکار ہو گیا۔ باپ ویریا نے اسے کئی مرتبہ سمجھایا، تاہم بیٹا بری عادتوں سے باز نہیں آیا۔ کل ویریا کی بیوی اپنے ماں باپ کے گھر گئی ہوئی تھی۔ ویریا، جو اپنے بیٹے کی بری عادتوں اور اس کی ہراسانی سے تنگ آ چکا تھا، اس نے بیٹے کے قتل کا منصوبہ بنایا۔ رات دیر گئے ان دونوں کے درمیان جھگڑا ہوا۔ برہم باپ نے خنجر سے پہلے اپنے بیٹے کا قتل کر دیا اور اس کے بعد ناش کو تھیلے میں ڈال کر پولیس اسٹیشن پہنچ گیا۔ اس نے اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ پارلیمنٹ کی نئی عمارت کے افتتاح کے یادگار کے طور پر 75 روپے کا خصوصی سکہ جاری کیا جائے گا۔ وزارت خزانہ کی جانب سے جاری نوٹ کے مطابق یہ 75 روپے کا سکہ گول ہوگا۔ اس سکے پر نئے پارلیمنٹ ہاؤس کمپلیکس کی تصویر نمایاں ہوگی۔ سکے کے ایک سائڈ پر اشوکا ستون کا شیر کیپٹل دکھایا جائے گا، جس کے نیچے ستیمیو جیتے کنندہ ہوگا۔ بائیں جانب دیوناگری رسم الخط میں لفظ بھارت اور دائیں طرف انگریزی میں انڈیا لکھا جائے گا۔ روپے کی علامت اور بین الاقوامی ہندسوں میں 75 کی مالیت شیر کیپٹل کے نیچے لکھی جائے گی۔ نئی پارلیمنٹ کی عمارت کا افتتاح وزیر اعظم نریندر مودی اتوار 28 مئی کو کریں گے۔ تقریب میں 25 جماعتوں کی شرکت متوقع ہے، جبکہ متعدد اپوزیشن جماعتوں نے اس تقریب کے بائیکاٹ کا اعلان کیا ہے۔ ہندوستان کے مشہور حکمراں میسور کے بادشاہ ٹیپو سلطان کی تلوار لندن میں نیلام ہو گئی۔ اس نیلامی میں ٹیپو سلطان کی تلوار تقریباً 140 کروڑ روپے میں فروخت ہوئی ہے۔ اس بات کا انکشاف نیلام کرنے والے ادارے بنہم ہاؤس نے کیا۔ بنہم ہاؤس نے کہا کہ اس نے اپنے اندازے سے 7 گنا زیادہ فروخت کیا۔ اس بات کے شواہد موجود ہیں کہ یہ تلوار ٹیپو سلطان نے استعمال کی تھی، جنہوں نے 18ویں صدی میں کئی جنگیں جیتی تھیں۔ ٹیپو سلطان کو میسور کا ٹائیگر کہا جاتا تھا۔ انہوں نے بڑی بہادری سے اپنی سلطنت کا دفاع کیا۔ انہوں نے جنگوں کے دوران راکٹ آرٹلری کا بھی استعمال کیا۔ ٹیپو سلطان کی موت کے بعد یہ تلوار برطانوی میجر جنرل ڈیوڈ بیرٹ کے حوالے کر دی گئی تھی، جو بعد میں لندن منتقل ہو گئی۔ وزارت حج و عمرہ نے عازمین حج کو ہدایت دی ہے کہ وہ اپنے سفر کو آسان بنانے اور ایئرپورٹ پر کسی مشکل سے بچنے کے لیے ایسا سامان لانے سے اجتناب کریں جو بین الاقوامی سفری قوانین کے مطابق منع ہو۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق وزارت نے ٹویٹر پر مکہ و مدینہ تمہارے منتظر ہیں کے عنوان سے ہیش ٹیگ جاری کیا ہے۔ وزارت نے مذکورہ ہیش ٹیگ کے تحت کہا ہے کہ عازمین حج اپنا سامان پلاسٹک کے بیگ میں بھر کر نہ لائیں۔ پلاسٹک کے بیگ میں بھرا ہوا سامان جہاز میں لے جانا منع ہے۔ ایسا کرنے سے ایئرپورٹ پر پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ سامان میں پانی یا کوئی بھی سیال مادہ نہ رکھیں۔ ایئرپورٹ عملہ آپ کو سامان میں سے پانی اور سیال مواد نکالنے کا مطالبہ کرے گا۔ ایسا کوئی بھی سامان جو صحیح طرح سے بند نہ ہو یا جس میں سے اندر سے اشیاء گرنے کا خطرہ ہو، جہاز میں لے جانا منع ہے۔ وزارت نے کہا ہے کہ عازمین حج کو اس بات کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ اپنے سامان کو کپڑے سے نہ لپیٹ دیں۔ ایسا کوئی بھی بیگ جو کپڑے سے لپیٹا ہو یا کپڑے کی بوری میں بند سامان جہاز میں لے جانا منع ہے۔ اس بات سے تو سبھی واقف ہیں کہ خشخش جو یہاں پکوان میں استعمال کرتے ہیں، سعودی عرب میں یہ سخت ممنوع شے ہے۔ سعودی جانے والے مسافرین خشخش ساتھ لے جانے سے اجتناب کریں۔ پرواز کے دوران جنوبی کوریا کے ہوائی جہاز کا دروازہ آسمان پر کھل گیا، تاہم طیارے کو کامیابی کے ساتھ نیچے اتار لیا گیا۔ ایئر لائن اور سرکاری حکام نے بتایا کہ ایشیانا ایئر لائنز کی پرواز میں ایک مسافر نے دروازہ کھولا، لیکن بعد میں طیارہ بحفاظت جنوبی کوریا کے ہوائی اڈے پر اتر گیا۔ وزارت ٹرانسپورٹ نے کہا کہ جہاز میں سوار کچھ لوگوں نے اس شخص کو دروازہ کھولنے سے روکنے کی کوشش کی۔ طیارے میں جملہ 194 افراد سوار تھے۔ یہ طیارہ 194 افراد کو لے کر جنوبی جزیرے جیجو سے جنوب
مشرقی شہر ڈائی کو جا رہا تھا۔ اس فاصلے کی پرواز میں عام طور پر تقریباً 1 گھنٹہ لگتا ہے اور دروازہ کب تک کھلا تھا اس کا انکشاف نہیں کیا گیا۔ ایئر لائن نے ایک بیان میں کہا کہ پولیس نے دروازہ کھولنے والے نامعلوم شخص کو حراست میں لے لیا ہے۔ اس شخص کا دروازہ کھولنے کا کیا مقصد تھا یہ ابھی تک معلوم نہیں ہو سکا۔ طیارے کے مسافروں میں وہ کھلاڑی بھی شامل تھے جو جنوب مشرقی شہر السان میں ٹریک اینڈ فیلڈ مقابلوں میں حصہ لینے کے لیے جا رہے تھے۔ ایشیانہ اور وزارت ٹرانسپورٹ کے حکام نے بتایا کہ اس واقعے سے کچھ مسافر خوفزدہ ہوئے لیکن کوئی زخمی نہیں ہوا۔ ایشیانہ ایئر لائنز کے ترجمان نے بتایا کہ یہ واقعہ طیارہ لینڈ کرنے سے چند منٹ قبل پیش آیا۔ ایمرجنسی دروازے کے پاس بیٹھے ایک مرد مسافر نے ایک لیور کھینچا جس سے دروازہ کھل گیا۔ جب یہ واقعہ پیش آیا تو طیارہ زمین سے تقریباً 200 میٹر یعنی کہ 656 فٹ بلندی پر تھا۔ امبیڈکر اردو نیوز کے اختتام سے قبل دوبارہ سرخیوں پر ایک نظر۔ مودی حکومت کے 9 سال مکمل، کانگریس نے پوچھے 9 سوال۔ شوہر کی آخری رسومات ادا کرنے کے چند گھنٹوں بعد ہی بیوی نے کر لی خودکشی۔ بیٹے کا قتل کر کے باپ کٹا ہوا سر لے کر پہنچ گیا پولیس اسٹیشن۔ اور عازمین حج کے لیے ضروری اطلاع، حجاج کے سامان میں 4 چیزوں کی اجازت نہیں۔ اسی کے ساتھ ہی امبیڈکر اردو نیوز یہیں پر اختتام پذیر ہوتی ہیں، تو دیجیے گا سبیحہ تبسم کو اجازت۔ اللہ حافظ۔